बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। अपने व्लॉग्स के थंबनेल में आमतौर पे मैं अपने अलावा 4 मुतल्लिका तस्वीरें लगाता हूं। जो मौजू होता है उस हिसाब से तस्वीरों का चुनाव किया जाता है। आज आप हैरान हो रहे होंगे कि चारों तस्वीरें मियां नवाज शरीफ की हैं। चारों तरफ चर्चा ही मियां नवाज शरीफ का है। पंजाब में मियां नवाज शरीफ, इस्लामाबाद में मियां नवाज शरीफ, वफाक में मियां नवाज शरीफ, अदालतों में मियां नवाज शरीफ, मीडिया पे मियां नवाज शरीफ, अवामी बहस मवासे जो हो रहे हैं वहाँ मियां नवाज शरीफ। प्रोटोकॉल क्यों दिया, प्रोटोकॉल क्यों दिया जा रहा है, प्रोटोकॉल मिलना चाहिए। 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म हैं, चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनने वाले हैं दोनों तरफ से। और जो मुखालफिन हैं उनकी तनकीद का निशाना मियां नवाज शरीफ, और जो चाहने वाले हैं उनकी मोहब्बत का पैमाना नवाज शरीफ। और सबसे पहले जो गुज़श्ता रोज़ खबर आई है वो ये आई है कि जनाब पंजाब हुकूमत ने अल अज़ीज़िया रेफरेंस में मियां नवाज शरीफ की जो सज़ा है वो मुअत्तल कर दी है। अल अज़ीज़िया रेफरेंस में उन्हें 7 साल कैद की सज़ा हुई थी और वो पंजाब हुकूमत ने मुअत्तल कर दी। जनाब सोशल मीडिया पर रौला पड़ गया, शोर मच गया कि जनाब ये तो सीधी सीधी उनकी हमायत है मियाँ साहब की। ये किस कानून के तहत, कौन सा कानून है जिसके तहत जनाब मियां नवाज शरीफ की सज़ा जो है पंजाब हुकूमत ने मुअत्तल कर दी है। तो या तो ये कम इल्मी है या अदम वाकफियत है कानून से, और या फिर हमारी याददाश्त बहुत कमज़ोर है। आपको याद होगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मिस्टर जस्टिस आमर फारूक और मिस्टर जस्टिस मोहसन अख्तर कियानी पर मुश्तमिल डिवीज़न बेंच ने 29 अक्टूबर 2019 को तिब्बी बुनियादों पर मियां नवाज शरीफ की 8 हफ्तों के लिए अबूरी ज़मानत मंजूर की थी। और फिर मामला जो है वो रेफ़र कर दिया था पंजाब हुकूमत को। उन्होंने कहा था कि जनाब ये 8 हफ्ते आप इलाज करवाएं, अगर सही नहीं होते, तंदुरुस्त नहीं होते या मज़ीद इलाज की ज़रूरत है और मज़ीद आज़ादी की ज़रूरत है तो फिर आप पंजाब हुकूमत से रजू करें। जब ये केस अदालत में चल रहा था उस दिन उस्मान बुज़दार साहब जो वज़ीर आला पंजाब थे वो भी पेश हुए थे इसी केस में, उन्हें बुलाया गया था। और पंजाब हुकूमत के इसी इख्तियार के हवाले से उस्मान बुज़दार साहब के साथ जो अदालत है उसने बात की थी और फिर 20-20 लाख रुपए के मुचलकों के इवज़ मियां नवाज शरीफ को अल अज़ीज़िया रेफरेंस में रहा कर दिया गया था। एवनफील्ड रेफरेंस में तो उनकी परमानेंट रेगुलर बेल हो चुकी हुई थी, वो सज़ा मुअत्तल हो गई थी। अल अज़ीज़िया में ये अभी उनकी सज़ा जो है ये बरकरार थी, मुअत्तल नहीं हुई थी, फैसला मुअत्तल नहीं हुआ था। तो उसमें उन्होंने अबूरी ज़मानत लेके मामला रेफ़र कर दिया पंजाब हुकूमत को। और पंजाब हुकूमत के पास या सूबाई हुकूमतों के पास ये इख्तियार है CRPC ज़ाब्ता फ़ौजदारी के सेक्शन 401 के तहत कि जनाब वो किसी भी कैदी की सज़ा जो है वो माफ़ भी कर सकते हैं, छूट भी दे सकते हैं, सस्पेंड भी कर सकते हैं। ये गैर मशरूत तौर पे भी हो सकता है और किसी शर्त के साथ भी हो सकता है। मतलब ये भी शर्त लगा सकते हैं जनाब आपको रहा कर सकते हैं लेकिन आपने ज़िले से बाहर नहीं जाना। ये भी कर सकते हैं कि जनाब मुल्क से बाहर नहीं जाना। और फिर एक पैरोल पर रहाई का भी है मामला, पैरोल पर भी रिहा किया जा सकता है कैदियों को। तो इसी तरह का इख्तियार ये है जो 401 सेक्शन के तहत है। सेक्शन 401 के 2 हिस्से हैं। एक तो वो जो मैंने जिक्र कर दिया, अर्ज कर दिया, और दूसरा हिस्सा वो है कि जो जिस बंदे की सज़ा माफ़ करनी होती है या उसमें छूट देनी होती है या सस्पेंड करनी होती है किसी शर्त के साथ या गैर मशरूत तौर पे, तो फिर उसका रेफरेंस जो है वो मुतलका अदालत में भेजा जाता है। तो इसमें वो हमारे वज़ीर आला जो है मोहसिन नकवी साहब वो कहते हैं हमने रेफरेंस भेजा है, अदालत को रेफरेंस भेज दिए, लेकिन सज़ा मुअत्तल करके उन्होंने भेजा है। और मेरा ख्याल है कि इसमें रेफरेंस जो है वो भेजने की ज़रूरत इसलिए नहीं है कि ये मामला भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपीलें जो है वहाँ पेंडिंग है और हुक्म भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट का था। जो मैं कह रहा हूँ 29 अक्टूबर 2019 का ये हुक्म था, 8 हफ्तों के लिए जब बेल ली थी अल अज़ीज़िया रेफरेंस में, तो फिर पंजाब हुकूमत को ये मामला भेजा गया था। और फिर लाहौर हाई कोर्ट की एक जजमेंट आपको याद होगा जिसके तहत ये बाहर गए थे मिस्टर जस्टिस अली बाकर नजफी और मिस्टर जस्टिस सरदार अहमद नईम पर मुश्तमिल जो बेंच था, उन्होंने इन्हें 4 हफ्ते के लिए बाहर जाने की इजाज़त दी थी, लेकिन साथ ही ये कहा था कि जब डॉक्टर इजाज़त देंगे सफ़र करने की तब आप वापस आएंगे। और फिर दोनों भाइयों ने अदालत को अंडरटेकिंग भी दी थी कि जनाब हम यूँ ही तंदुरुस्त होंगे वापस आएंगे। और शहबाज शरीफ ने कहा था कि जनाब भाई साहब को मैं लेके आऊँगा।
تو وہ پھر پنجاب حکومت کے پاس ان کی درخواست گئی تھی۔ ایک مرتبہ عثمان بزدار صاحب کی جو حکومت تھی، جو کابینہ تھی، اس نے ان کی جو بیل تھی 8 ہفتے کی، اس میں توسیع کی تھی۔ لیکن پھر جب وہاں سے سرٹیفکیٹ آیا، لاہور ہائی کورٹ میں یہ کہا تھا کہ جناب وہاں جو آپ کا علاج ہو رہا ہے تو وقتاً فوقتاً آپ میڈیکل سرٹیفکیٹس جو ہیں وہ بھیجتے رہیں گے۔ تو ایک دفعہ جب میڈیکل سرٹیفکیٹ آیا، بلکہ دوسری دفعہ جب آیا، پہلی مرتبہ نہیں، جب دوسری دفعہ میڈیکل سرٹیفکیٹ آیا میاں نواز شریف کا، تو انہوں نے جو ان کو سہولت دی تھی رہائی کی، پنجاب حکومت نے وہ منسوخ کر دی، ختم کر دی، اور 8 ہفتے بھی گزر گئے، بیل ان کی العزیزیہ ریفرنس میں منسوخ ہو چکی ہوئی ہے۔ تو اگر یہ بحالی کا جو معاملہ چل رہا ہے، اگر بحال ہو جاتی ہے، ان کی اپیلیں جو بحالی کا معاملہ چل رہا ہے، اگر ان کی اپیلیں العزیزیہ اور ایون فیلڈ میں بحال ہو جاتی ہیں، تو پھر ایون فیلڈ میں تو ان کی دائمی ضمانت ہو چکی ہوئی تھی کہ جب تک اپیل چل رہی ہے، کوئی ناگزیر وجوہات نہ ہو جائے، تو وہ بیل جو ہے ان کی چلتی رہنی ہے، پیش ہوتے رہیں گے، بیل چلتی رہے گی۔ اور جو العزیزیہ ہے، اس میں ان کی جو 8 ہفتے والی بیل تھی وہ بھی ختم ہو گئی ہوئی تھی، اور پنجاب حکومت نے بھی توسیع سے انکار کر دیا ہوا تھا۔ تو کل میں نے ذکر کیا تھا اورنگزیب گول حسن کے حوالے سے ہلکا سا اشارہ دیا تھا، تو میرا خیال ہے کہ اسی لیے وہ ایون فیلڈ والی اگر بحال ہو جاتی ہے، وہ تو ساتھ ان کی بیل بھی بحال ہو جانی ہے۔ العزیزیہ والی اگر اپیل بحال ہو جاتی ہے تو وہ بیل تو ہے ہی نہیں، اس میں وہاں گڑبڑ ہو سکتی تھی۔ تو اس لیے جو پنجاب حکومت کو یہ درخواست کی گئی کہ جناب آپ جو سیکشن 401 ہے CRPC کا، اس کے تحت ان کی سزا جو ہے وہ معطل کر دیں، اور وہ معطل ہو گیا تاکہ کوئی یار وہ گڑبڑ نہ ہو جائے، میاں صاحب کو اندر ہی نہ جانا پہ جائے، اگے وہ بیمار ہے کہ نہیں، پوری طرح فٹ نہیں ہے کہ وہ۔ تو ان کی جو بیماری تھی نا میاں نواز شریف کی، یہ 2019 کے شروع میں ان کی طبیعت جو ہے جیل میں بگڑ گئی تھی، ہارٹ کا مسئلہ، شوگر کا مسئلہ، اور بعد میں جا کے پلیٹلیٹس کا جو مسئلہ ہے وہ پیدا ہو گیا تھا۔ اور پھر یہ سپریم کورٹ بھی گئے تھے، اور آصف سعید کھوسہ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ تھا، اس نے علاج کے لیے طبی بنیادوں پہ میاں نواز شریف کی 6 ہفتے کے لیے ضمانت منظور کی تھی، آپ کو یاد ہوگا۔ اور انہوں نے کہا تھا جناب 6 ہفتے کے بعد یہ رابطہ کریں گے اصل عدالت سے، ایپلیٹ کورٹ سے، یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ سے، 6 ہفتوں کے لیے ہم دے رہے ہیں۔ اور لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ پابندی لگا دی تھی کہ یہ بیرون ملک نہیں جا سکتے، باہر جانے پر پابندی لگا دی تھی، لیکن علاج کے لیے ان کی ضمانت جو ہے وہ منظور کر لی تھی۔ اور یہ کہا تھا کہ جناب کیونکہ محدود مدت کے لیے یا محدود وقت کے لیے جو درخواست گزار ہیں میاں نواز شریف وہ ضمانت چاہتے ہیں، تو اس لیے اس میں ضمانت دینے میں کوئی حرج نہیں۔ بعد میں پھر پلیٹلیٹس والا معاملہ ان کا ہو گیا، اور طبیعت کافی ناساز ہوگی، خود حکومت پریشان ہو گئی، وہ کابینہ نے منظوری دے دی جناب باہر علاج کے لیے۔ ان کی جو صوبائی وزیر قانون تھی یاسمین راشد، وہ تو ہر 2 گھنٹے بعد پریس کانفرنس کرتی تھی، بتاتی تھی جناب کیا صورتحال ہے ان کی، اور وہ وہاں باقاعدہ بیٹھی ہوئی تھی سروسز اسپتال میں، جہاں میاں صاحب داخل تھے وہاں وہ بیٹھی ہوئی تھی، اور تھوڑی تھوڑی دیر بعد وہ بتاتی تھی میڈیا کو جناب کیا صورتحال ہے، یا ڈاکٹر بتاتے تھے۔ تو یہ اس حوالے سے یہ جو 401 جو ہے نا CRPC، اس کے تحت ان کی ضمانت لی ہے پنجاب حکومت نے۔ اور پھر یہ کہہ رہے ہیں جناب بڑی فیور مل رہی ہے ان کو، نواز شریف کو وہ فیور نہیں مل رہی جو عمران خان کو مل رہی تھی۔ اب بھی جیل میں دیسی مرغے، دیسی بکرے، دیسی گھی اور سائیکل اور دیواریں گرا دیں، اور جج صاحب نے خود کہا ہے، جو متعلقہ جج ہیں ابوالسناد محمد ذوالقرنین، انہوں نے کہا تھا کون جج ہے جو دیواریں گرواتا ہے؟ میں دیواریں گروا رہا ہوں۔ وار تنس بھی کرتے رہے، مذاق بھی کرتے رہتے ہیں، اور یہ بھی کہ سائیکل پنچر نہ ہو جائے۔ جب علیمہ خان نے کہا تھا میں موٹر سائیکل بھی دے دیتا ہوں، سوئمنگ پول بھی دے سکتا ہوں، لیکن جگہ کم ہے، اس طرح کی باتیں چاہتے ہیں۔ اور پھر شاہ محمود قریشی سے جس دن ان پہ فرد جرم عائد ہوئی ہے، تو ان سے پوچھا کہ جناب منجی مل گئی جسنوں، چارپائی نہیں مل رہی، تو کہا مجھے چارپائی چاہیے۔ انہوں نے کہا چارپائی مل گئی؟ انہوں نے کہا ہاں۔ ان کی وہی جڑی ادوان ٹھلی تھا نہیں، انہوں نے کہا نہیں ٹھیک ہے گی۔ مجھے لگتا ہے کہ ابوالسناد محمد ذوالقرنین صاحب جو جج ہے نا، وہ تھوڑے سے جولی طبیعت کے ہیں۔ اب یہ کہہ رہے ہیں جناب بڑی فیور مل رہی ہے۔ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں میاں نواز شریف نے فیور لینے سے انکار کر دیا ہے
उनका जी नहीं फेवर चाहिए मुझे, ये मैं बताता हूँ क्या कहाँ पे कहा उन्होंने कि फेवर नहीं लेनी। और फिर जो तोशाखाना वाला केस है उसमें जो एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर साहब, उन्होंने क्योंकि जो पेश हो गए वहाँ, तो उनके जो दायमी वारंट निकाले हुए थे मियाँ नवाज शरीफ के, वो मनसूख कर दिए हैं। और मियाँ साहब ने यकीन दहानी करवाई है, जनाब मैं पेश हुआ करूँगा। और पेशी के लिए थे ना वो वारंट निकाले थे, पेश नहीं हो रहे थे तो उन्होंने वारंट निकाल दिए, वो मुल्क से बाहर थे। तो उन्होंने 10 लाख रुपए के जो ज़मानती में चल के हैं वो उन्होंने कहा सबमिट करें कि आप पेश हुआ करेंगे। लेकिन साथ ही एक और राय दे दी है कि तारक फजल चौधरी साहब को नुमाइंदा मुकर्रर कर दिया है मियाँ नवाज शरीफ साहब का, क्योंकि ये कहा गया कि मियाँ नवाज शरीफ साहब की तबीयत ठीक नहीं है, वो हर तारीख पे पेश नहीं हो सकते, तो उनकी जगह तारक फजल चौधरी साहब पेश हुआ करेंगे। जो नुमाइंदा होता है ना, ये फौजदारी मुकदमा में नुमाइंदा पेश हो सकता है, बल्कि नुमाइंदे की मौजूदगी में गवाहों के बयान भी हो सकते हैं। इवन ये कि नुमाइंदा जो है वो मुलजिम की जगह बयान भी कलमबंद करवा सकता है, ये कानून में लिखा हुआ है, CRPC में लिखा हुआ है। तो तारक फजल चौधरी साहब को उन्होंने नुमाइंदा के तौर पे अदालत ने कबूल कर लिया है। और फिर जायदाद जब्ती का जो था, क्योंकि वो मफरूर हो गए थे, अदालती इश्तिहारी थे, तो वो उसके लिए उन्होंने 20 नवंबर के लिए नोटिस जारी कर दिए हैं। तो फिर देखिए अब उसमें क्या बनता है। तोशाखाना केस में है भी कुछ नहीं, वो तो एम ही इन्होंने बना दिया था। वो तो जब तोशाखाना की चोरियां सामने आई ना, तो फिर इन्होंने कहा जनाब इनके खिलाफ भी बना दें, जरदारी साहब के खिलाफ भी बना दें, जनाब गाड़ी ले गए, नवाज शरीफ साहब के खिलाफ भी बना दें, यूसुफ गिलानी के खिलाफ भी बना दें। तो जो अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हो रहा है, 2 रुकनी बेंच जो है, मिस्टर जस्टिस आमर फारूक साहब और मिस्टर जस्टिस गुल हसन औरंगजेब साहब, उन्होंने 26 अक्टूबर तक यानी कल तक उनकी जो अबूरी जमानत थी प्रोटेक्टिव बेल, उसमें तस्दीक कर दी और नैब को नोटिस कर दिया है। इसमें बड़े तिलमिला रहे हैं PTI वाले। वो कह रहे हैं देखें जनाब, पहले जो था बेंच जो था, जो समाअत कर रहा था, वो थे मिस्टर जस्टिस आमर फारूक और मिस्टर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब, जैसा कि मैंने जिक्र किया 29 अक्टूबर 2019 को उन्होंने बेल ली थी इनकी। तो अब ये गुल हसन औरंगजेब साहब क्यों डाल दिए, मोहसिन अख्तर कियानी साहब, ये बेंच क्यों तब्दील कर दिए? भाई आप ही ने तो वो दलाइल दिए हैं वहाँ सुप्रीम कोर्ट में कि जो चीफ जस्टिस होता है वो मास्टर ऑफ रोस्टर होता है, आपने कहा है ना। लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है वो तो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के लिए, हाई कोर्ट में तो अभी पुराना ही तरीक़ाकार जो है उसी के मुताबिक होता है। भाई मेरे गुल हसन औरंगजेब साहब को इसलिए लिया गया है, वैसे तो मुझे उनके बारे में भी बड़ी बातें हो रही हैं कि वो इमरान खान की मोहब्बत में जो मुब्तला जजेस हैं उनमें शुमार होता है गुल हसन औरंगजेब का, और फिर ये उनके कज़न है उमर अयूब के, वो मैंने पिछले व्लॉग में बताया था। तो वो इसलिए कि जो गुल हसन औरंगजेब जो एवन फील्ड रेफरेंस में जो जमानतें ली थी, जो सजा मुअत्तल की थी मियाँ नवाज शरीफ की, मरीम नवाज की और कैप्टन सफदर की, उस बेंच में गुल हसन औरंगजेब साहब शामिल थे। वो अतर अमनिल्ला और गुल हसन औरंगजेब का बेंच था जिसने इनकी जमानतें ली थी। और सुप्रीम कोर्ट को बड़ी तकलीफ हुई थी आसिफ सईद खोसा साहब के बाद जब जजमेंट गई थी अपील की शक्ल में, नैब ने अपील की थी, तो उन्होंने कहा था कि 37 सफ़े की जजमेंट लिखती, डी लंबी जजमेंट भी होती है कोई। उन्होंने एक नुक्ते की वजाहत की थी और ऐसे जजमेंट है जिससे साफ पता चल रहा है कि जनाब ये इनको गलत सजाएं दी गई थी मियाँ नवाज शरीफ। और फिर 2 मुलजिम उसमें बरी भी हो चुके हुए हैं, मरीम नवाज भी और कैप्टन सफदर भी। तो वो कड़ी तो टूट गई हुई है। कुछ जो था कि जनाब इन्होंने सब ने मिल मिला के ये घपला किया हुआ है, वो तो कड़ी 2 मुलजिम बरी हो गए, एक रह गए पीछे, ये मियाँ नवाज शरीफ साहब। उनके बेटे जो हैं वो तो मेरे ख्याल उसमें उनका केस अलग कर दिया गया है, वो ट्रायल कोर्ट से ही अलग हो गया था। अपील की मैं बात करूँ, अपील में अब ये मामला चल रहा है। तो वहाँ ये इन्होंने ये कहा क्योंकि नैब के जो वकील थे वो मुखालफत नहीं कर रहे थे किसी बात की, उन्होंने कहा कि जनाब अपीलें बहाल कर दें, हमें कोई इतराज़ नहीं, आपने खुद कहा हुआ है। और फिर उन्होंने ये चीफ जस्टिस ने पूछा, आमर फारूक ने उनसे कि जनाब अगर हम इनकी जो दरख्वास्त जमानत है वो खारिज कर देते हैं तो फिर क्या नैब उन्हें गिरफ्तार करेगा? तो उन्होंने कहा नहीं। थोड़ी देर बाद उन्होंने फिर पूछा, उन्होंने कहा जनाब कि आप बताएं आप गिरफ्तार करेंगे? तो जो प्रोसिक्यूटर थे उन्होंने कहा जनाब मैं फिर कहता हूँ
ہم گرفتار نہیں کریں گے۔ تو انہوں نے کہا میں تو اتمام حجت کے لیے یہ پوچھ رہا تھا۔ عامر فاروق صاحب نے کہا کہ آپ گرفتار کریں گے یا نہیں کریں گے؟ تو اس پہ جو گل حسن اورنگزیب صاحب ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جب نیب جو ہے کسی بات کی مخالفت ہی نہیں کر رہا تو پھر اب اپیلیں کیسے سنیں، کیسی اپیلیں ہیں پھر؟ تو اپیلوں کی جب نیب مخالفت ہی نہیں کر رہا اپیلوں کی تو پھر کیسے کیس کو آگے چلائیں؟ انہوں نے کہا جناب آپ چیئرمین سے، پروسیکیوٹر سے کہا کہ چیئرمین سے ہدایت لے لیں واضح اور ہمیں بتا دیں تاکہ ہم اس کا فیصلہ کریں اور پھر کوئی اور کام کریے، کیونکہ تسی تو یہ مخالفت نہیں کر رہے۔ اچھا، کیس کی سماعت کے دوران نا مسٹر جسٹس عامر فاروق صاحب نے ایک بات کی، انہوں نے کہا کہ کیا اس مرحلے پر نیب جو ہے وہ اپنا کیس واپس لے سکتا ہے، اور اگر واپس لے سکتا ہے تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ تو اس پہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ فیور لینے کے لیے تیار نہیں ہے میاں نواز شریف، تو وہاں اس پر میاں نواز شریف کے وکیل اعظم وزیر تارن نے کہا ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا۔ اس مصرے کے پیچھے پوری داستان ہے ناانصافی کی کہ نگران جج کیسے بنا، الیکشن سے پہلے نااہل کرنا ہے، پھر وہ فیض حمید صاحب والا معاملہ آ گیا، شوکت عزیز صدیقی صاحب سے کہتے رہے جناب ہماری 3 سال کی محنت ضائع ہو جانی ہے، سزا دینی تھی، پھر پناما میں سے اقامہ نکالا، پناما میں تو نواز شریف کا نام ہی نہیں تھا، ان کے بچوں کے نام تھے۔ بہرحال پھر یعنی کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا، تو یہ پورا شعر تو یہ ہے۔ تو وہ انہوں نے کہا جناب ایسا نہ کریں، وہ جو واپس لینے والی بات کی واپس لے سکتے تو اس پہ اعظم وزیر تعالیٰ نے کہا ایسا نہ کریں۔ انہوں نے کہا جناب نواز شریف کو آئین اور عدلیہ جو ہے وہ سرخرو کریں گے، یعنی میرٹ پہ ہم کیس لڑ کے یہ جو اپیلیں ہیں یہ منظور کروائیں گے۔ اب اس پہ 26 اکتوبر کی تاریخ ہے، اور گل حسن اورنگزیب صاحب کے بارے میں میں نے کل بھی ویلاگ میں کچھ باتیں کی تھی، آج بھی میں نے کچھ اشارتاً باتیں کی ہیں۔ یہ جو پی ٹی آئی کے ترجمان ہیں نا اور عمران خان کے وکیل ہیں شعیب شہین صاحب، وہ اعتراض کر رہے ہیں ٹی وی چینلز میں بیٹھ کے کہ جناب محسن اختر کیانی بینچ میں شامل کیوں نہیں ہے، بینچ کیسے تبدیل ہو گیا؟ بھائی میرے اسی طرح تبدیل ہو گئے جیسے گل حسن اورنگزیب صاحب نے جب ایون فیلڈ والی ضمانت لی تھی، ان کا فیصلہ معطل کیا تھا، تو وہ پھر بینچ میں شامل کیوں نہیں کیے گئے؟ یہ محسن اختر کیانی اور عامر فاروق کا بینچ کیوں بن گیا؟ یہ بھی تو سوچنے والی بات ہے نا۔ وہ میں نے پہلے بھی کہا کہ آپ کا تو خیال ہی یہ ہے کہ جناب جو چیف جسٹس ہوتا ہے وہ ماسٹر آف روسٹر ہوتا ہے، آپ تو یہ موقف لے کے گئے تھے سپریم کورٹ میں۔ چلو یہ ایک الگ بات ہے۔ اور پھر جو کہنا نیب والی جو بات ہے، یہ بہت سارے کیس ایسے ہیں ہمارے سامنے آتے ہیں، عام لوگوں کے مقدمات، ان میں وہ کہتے ہیں جناب آپ اس کی گرفتاری وہ ہو گئی، انکوائری ریمونڈ ہو گیا ہے، تو ہم نے جو انکوائری کرنی تھی کر لی ہے۔ پولیس بھی کہہ دیتی ہے، نیب والے بھی کہہ دیتے ہیں، ایف آئی اے والے بھی کہہ دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں اب اس کی گرفتاری مطلوب نہیں ہے۔ تو یہی بات نیب نے وہاں کی ہے کہ جناب وہ باہر گئے تھے، واپس آ گئے ہیں تو سرنڈر کر دیا ہے، تو ہم نے تو جو کرنا تھا، جو سزا ہونی تھی انہیں ہوگی ہوئی ہے، تو ہمیں تو وہ مطلوب نہیں ہے۔ پروسیکیوٹر یہی کہہ رہے تھے اپنے ایک ویلاگ میں نے کہا تھا نا کہ ساکھدار والا جو معاملہ ہے اس میں نیب نے کہا جب ہمارے پاس تو شواہد نہیں ہے، شواہد اس کیس میں بھی نہیں تھے، تو کہنا دیتے کہ سزا یار جیڑی ججمنٹ ہے نا اطہر منیرا صاحب دی اور گل حسن اورنگزیب صاحب دی، جہدے چنے دی ضمانت لی ہوئی ہے انہوں نے، وہ ججمنٹ پڑھ لو، تھوڑا اندازہ ہو جائے گا کہ کچھ بھی نہیں سی شہادت، سیدھا بریت دا کیس سی۔ اور پھر اعلی عزیزیہ میں تو وہ جو ارشد ملک صاحب جج ہیں، ان کی جو ویڈیو سامنے آئی ہوئی ہے، وہ تو چل ہی نہیں سکتا کیس، وہ تو ریمانڈ سیدھا واپس بھیجے جانے والا کیس ہے کہ صاحب عدالت کو بھیجا جائے، پہلا فیصلہ قلم کرم کے از سے 9 اس کی جو ہے وہ سماعت کی جائے۔ میں نے لگ رہا ہے جناب میاں نواز شریف نے تو ستے خیرہ پروٹوکول انہوں نے مل رہا، اور حکومت جیڑی ہے پنجاب حکومت انہیں 4 سٹرک دیتے ہیں تو انہوں نے اسنامہ معاف کر دیتی ہیں، معطل کر دیتی ہیں، اور وفاق جیڑا اس کو بھی اختیار ہے گا، وہ بھی کر سکتا۔ بلکہ میں نے وہ شاید بتایا آپ کو کہ جو جب ان کی وہ 8 ہفتوں کے لیے بیل ہوئی تھی تو پوچھا تھا انہوں نے عامر فاروق صاحب اور محسن اختر کیانی پر مشکل جو بینچ تھا، اس نے پوچھا تھا کہ یہ جو سزا معطل کرنے کا اختیار ہے یہ پنجاب حکومت کا سبجیکٹ ہے یا وفاقی حکومت کا، تو وہاں انہیں بتایا گیا تھا کہ وفاقی حکومت بھی کر سکتی ہے،
اور صوبائی حکومت بھی کر سکتی ہے، دونوں حکومتوں کا یہ اختیار ہے۔ تو بہرحال صوبائی حکومت نے اگر یہ اختیار استعمال کیا ہے تو وفاقی حکومت بھی اختیار استعمال کر سکتی ہے۔ وہ آپ نے دیکھا نہیں کیسا تڑپ کے جواب دیا تھا جو ہمارے وزیر اعظم ہیں انور اللہ کاکڑ، جب وہ لیول پلینگ فیلڈ اور ان کے ساتھ خصوصی برتاؤ جو کیا جا رہا ہے نواز شریف کے ساتھ، اس پر جو سوال کیا گیا تھا کہ تو پھر انہوں نے کیا کہا تھا، ان کا جب آپ چاہتے ہیں کہ 2018 میں جو لیول پلینگ فیلڈ تھا وہ ملے، جنوبی پنجاب محاذ بنا دی اور وہ سارے وہ بندے بنا کے گروپ بعد میں پھر سارے پی ٹی آئی میں شامل کروا دیے، آپ یہ چاہتے ہیں؟ پھر ان کو مجھے سیاسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ بہرحال وہ ایک دم انہوں نے وہ کہتے ہیں نا بلا توقف اور بغیر سوچے سمجھے بندہ فوری طور پہ ریئیکشن نہیں دے دیتا، اس طرح کا ریئیکشن سامنے آیا تھا۔ تو بہرحال یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ جناب اگلا الیکشن جڑا وہ نون لیگ دا اور اگلا وزیر اعظم نواز شریف آ تے ہن مینوں دیو اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر مجھ پر ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔